अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्लाह ताला आप सबको ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज से कुछ अरसा पहले हम इस बहन के घर आए थे और इनके आपको हमने हालात दिखाए थे कि ये कैसे ज़िंदगी गुजार रही हैं। दोबारा हमारा इधर से गुज़र हुआ है तो हम इनसे मिलने आए हैं और अब हम देखते हैं कि इनके हालात में कुछ बेहतरी आई है या ये वैसे ही ज़िंदगी गुजार रही हैं। ज़ाहिर है मदद तो किसी ने अभी तक नहीं की, लेकिन अल्लाह की तरफ से जो मदद आती है वो सारी मदद जो लोग करते हैं उनसे ऊपर होती है। जो एक फ़र्द होता है वो जैसे अपना घर चला सकता है, पूरा ख़ानदान मिलके एक घर को नहीं चला सकता किसी के। इसीलिए हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें अपने फजल से, अपने रहम से हमें अता करे ताकि हमारे घर में कोई मुश्किलात ना आए और ये जो लोग खस्ता हाल में हैं इनके घर में मुश्किलात ना आए और अल्लाह ताला इनकी मदद करे, आमीन। तो आएँ चलें हम इनका घर देखते हैं और देखते हैं इनके घर के हालात, हमको दिखाते हैं आपको। ये देखें, मैंने आपको पहले बताया था कि ये जो बहन है इनके मतलब भाई के बेटे या इसे जो इसके रिश्तेदार वगैरह हैं वो आके इनका घर मिट्टी का बना रहे हैं, इसकी बनाने में कुछ मदद कर रहे हैं। लेकिन इतनी मदद के बावजूद वो बेचारे खुद भी दिहाड़ीदार मजदूर हैं या ऐसे ही उनकी काम कोई ख़ास नहीं है। इस वजह से उनको अपने घर का चूल्हा भी जलाना होता है। इस वजह से वो खुद चले गए हैं कामों पर और इनकी जो है ना ये दीवार रह गई है। इतनी सी दीवार है ये जो नहीं बन सकी। उनकी बेहद इनके साथ उन्होंने ताउन किया है, उसके बावजूद भी ये दीवार रह गई। और ये देखें इन्होंने कपड़ा कैसी खस्ता हाल में ये कपड़ा है, बिल्कुल फटा हुआ जो लगाया हुआ है। तो कह रही थी कि इधर से सर्दी का मतलब बचाव वगैरह नहीं हो सकता इस कपड़े की वजह से, क्योंकि ये कपड़ा बेहद फटा हुआ है और अच्छी तरह भी नहीं, इधर पूरा इधर से भी जगह खाली है और ऐसे। और जो ज़मीन के जो दीवारें बनाई है, जो मिट्टी है वो देखे घर के नीचे से उठाई हुई है। इस वजह में जो घर की ज़मीन है मतलब फर्श है घर का, उधर कैसे खड्डे पड़े हुए हैं। ये देखें कैसे खड्डे पड़े हुए हैं घर में, क्योंकि मिट्टी जो है ज़ाहिर है खेतों वाले तो नहीं उठाने देते, इस वजह से इन्होंने घर से मिट्टी उठा के तो ये दीवारें बनाई हैं। और ये जो एक जैसे हम बरामदा कहते हैं, बरामदे टाइप चीज़ बनाई है, वो लकड़ियाँ ये देखें इस तरह के घास वगैरह लेके आए हैं जिससे ये लकड़ियाँ बना के इसका ये छत बनाएंगे और इधर ये सर्दी से अपना बचाव कर सकेंगे। क्योंकि मतलब इनके पास इतनी हैसियत नहीं है कि ये एक कच्ची मिट्टी का ही या कच्ची ईंटों का बना सके, इस वजह से ये बेचारे घास फूस का बना रहे हैं ये वाला। और इनका वॉशरूम हम आपको दिखाते हैं। ये देखें ये नलका है और नलके के साथ ये एक टूटा हुआ दरवाज़ा खड़ा किया हुआ है इन्होंने, और ताकि ये देखें ये भी नहीं लगी हुई। मुझे तो इनके घर सिवाय एक कमरे के कहीं भी कोई ईंट नहीं नजर आई। ईंटें लगाई हुई हैं और नीचे ये कच्ची मिट्टी है जिसके ऊपर ये बैठ के नहा वगैरह लें। और ये पर्दे के तौर पे इन्होंने ये टूटा हुआ दरवाज़ा खड़ा किया हुआ है और इनके साथ लकड़ी की टेक लगाई हुई है, गौर से देख सकते हैं। और ये एक नलका है। ना इनके घर में वॉशरूम है, ना इनके घर में कोई इस तरह का कोई सिस्टम नहीं है, वॉशरूम वगैरह नहीं है। और इनके घर में वॉशरूम नहीं है और इनके घर में कोई इस तरह का ये नलके के सिवा और कुछ नहीं है। ना ही बिजली है, वो भी मैंने आपको पहले बताया था, ना बिजली से चलने वाली कोई भी चीज़ है। तो हम उस बहन से थोड़ी बात करते हैं और उनकी ज़ुबान से, उनके अल्फाज से आपको सुनाते हैं उनके घर के हालात। आइए चलें उनसे थोड़ी बात करते हैं। जब हम पिछली दफ़ा आए थे तो बहन से बात की थी तो उन्होंने कहा था कि मतलब मेरी ज़िंदगी तो जैसे गुजरनी थी गुजर गई, मैं चाहती हूँ मेरी बेटी थोड़ी बहुत तालीम हासिल कर सके, तो इसकी तालीम के लिए कुछ करें। तो हमने स्कूल्स वगैरह में पता भी किया है इनकी तालीम के बारे में। उन्होंने कहा है कि इसकी अच्छी सी तैयारी करवाएं, जब नए एडमिशन होंगे तो इंशाल्लाह अगर कोई मदद करेगा तो इनकी तालीम ज़रूर हो जाएगी और अल्लाह ताला इनके लिए कोई वसीला ज़रूर बनाएंगे। बाकी अल्लाह ताला ही सब कुछ करने वाले हैं। अगर अल्लाह ताला चाहे तो हर एक की मदद पहुंच जाती है, जिधर से भी पहुंचनी हो अल्लाह ताला वसीला बनाए। बाकी बहन सब कुछ अल्लाह ताला की वजह से ही होता है।
بے شک اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ سے ملوایا ہے اور انہوں نے ہمارا آپ تک بھیجا ہے. باقی ہماری اتنی اوقات نہیں ہے کہ ہم کسی کی مدد کر سکیں. اور اگر کسی کو مدد کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. اور آپ نماز پڑھا کریں, آپ بھی اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں, کیونکہ جب جو انسان اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو دیتے ہیں, وہ انسان دنیا میں کسی کا محتاج نہیں رہتا. تو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں. ٹھیک ہے, بالکل ہم اللہ سے ہی مانگتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کسی کو وسیلہ بنا کے ہاں جی دیتے بالکل ہیں. ٹھیک ہے. اور آپ نے انشاءاللہ اب نماز پڑھا کرنی ہے 5 وقت. انشاءاللہ ہاں جی, انشاءاللہ نماز پڑھا پڑھتے ہیں, ساتھ میں مسجد ہے, چلے ہاں جاتے جی ہیں. ٹھیک ہے. ماشاءاللہ اس بہن کے تو انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے, ساتھ میں مسجد انہوں نے خود بنائی ہوئی ہے. ادھر جا کے یہ نماز بھی پڑھتی ہیں 5 وقت اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتی ہیں. جب ہم پہلی دفعہ آئے تھے یہ ادھر بیٹھ کے نماز پڑھ رہی تھی اور قرآن پاک کی تلاوت کر رہی تھی. ماشاءاللہ وہ میرے ابو نے ہی بنوائی تھی یہ مسجد. جی تقریباً اس کو 20 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے. میرے ابو نے بنوائی تھی, ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. اچھا اچھا جی ٹھیک ہے. ریٹائر ہوئے تھے تب. اچھا ٹھیک ہے. ان کے ابو تھے, ان کی ماشاءاللہ جاب تھی, وہ ریٹائر ہوئے تھے تو انہوں نے کیا تھے, ریلوے ملازم تھے ابو. اچھا ریلوے ملازم تھے. انہوں نے یہ مسجد بنائی ہے اور تاکہ کوئی مسافر, چھوٹی سی مسجد ہے ویسے, لیکن یہ ہے کہ کوئی مسافر وغیرہ گزرے تو نماز پڑھ سکتا ہے. نمازی نماز پڑھ سکے تاکہ ثواب ملے, اجر ملے. اس کے بھی واش روم وغیرہ مسجد کے بھی نہیں ہے, اتنا کوئی دیکھ بھال کرنے والا, مسجد کی ہیلپ کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے. اچھا اچھا انسان کو تو کوئی نہ کوئی ضرور دیتا ہے, لیکن ادھر واش روم وغیرہ نہیں ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ وہاں اللہ تعالیٰ کی گھر کی بھی کوئی مدد کرے. ٹھیک ہے. انہوں نے چھوٹی سی مسجد بنائی ہے تو یہ چاہ رہے ہیں کہ مسجد میں بھی اگر کوئی اللہ تعالیٰ کا بندہ مسجد میں واش روم وغیرہ بنا دے یا اسے تھوڑا سا بہتر کر دے, کیونکہ وہ بالکل کچی سی ہے فرش اس کا بھی, کیونکہ جتنی حیثیت تھی انہوں نے اپنی حیثیت کے مطابق تھوڑی بہت بنا دی ہے. اور ہم ان کے لیے ایک سلائی مشین کا انتظام کر کے آئے تھے کہ سلائی مشین ان کو دیں, لیکن ادھر آ کے پتہ چلا ہے, بہن نے بتایا کہ میں جو ہے نا کپڑے سلائی نہیں کر سکتی. تو اب اگر آپ کپڑے نہیں سلائی کر سکتی, اور کوئی کام بتائیں جو آپ آسانی سے کر سکتی ہوں. میں کہتی ہوں کہ چھوٹی موٹی شاپ گھر پہ مجھے لگا کے دیں, کوئی ایسی آپ میری مدد کر سکتے ہیں تو, تاکہ میں اپنا سرکل اچھے طریقے سے خود چلا سکوں. ٹھیک ہے, صحیح ہے. وہ بہن کہہ رہی ہے کہ چھوٹی سی ٹاک شاپ مجھے اگر بنا دے, ماشاءاللہ یہ ویسے تو ہوشیار ہیں, صحیح ہے, تو یہ گھر میں ایک شاپ چھوٹی سی بنا دے تو یہ وہ شاپ چلا دے. اور آپ اس کے علاوہ کچھ چاہتی ہیں؟ بس یہی چاہتی ہوں کہ بچی کا ایڈمیشن کسی اچھے اسکول میں ہو جائے تاکہ اس کی تعلیم تربیت اچھے طریقے سے ہو سکے, کیونکہ میں اتنا افورڈ نہیں کر سکتی, اتنا میرے پاس آمدنی کا کوئی وہ نہیں ہے. تو میں کہتی ہوں بس کسی طریقے سے میں اپنی بچی کی تعلیم پوری کر سکوں. ٹھیک ہے جی میں بس یہی چاہتی ہوں. اور یہ گھر وغیرہ تو ظاہر ہے آپ کا بہت کچا ہے, اس میں واش روم وغیرہ بھی نہیں ہے, اور اگر ہو سکے تو مجھے ایک کمرہ بنا دیں, اور واش روم زیادہ مجھے ضرورت نہیں ہے, بس میری بچی کی ساری دار مدار میرا بچی کے اوپر ہے. ذرا بچی پڑھ لکھ جائے گی تو کل کو میرے حالات اچھے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, اگر ہو سکے, اگر آپ کر سکتے ہیں تو ایک کمرہ اور ایک واش روم مجھے بنا دیں بس. ٹھیک ہے. بہن کہہ رہی ہے کہ مطلب میں تو ویسے چاہتی ہوں مجھے ایک کمرہ اور ایک واش روم بنا دیا جائے, لیکن مجھے اس سے بھی زیادہ یہ ضروری ہے کہ میری بچی کی تعلیم ہو جائے. اس کی تعلیم میرے لیے سب سے اہم ہے, کیونکہ جس طرح میں نے زندگی گزاری ہے وہ میں ہی جانتی ہوں. میری بیٹی کے حالات ایسے نہ وہ بہتر زندگی انتظام کیا تھا کہ سلائی مشین ان کو دیں اور یہ سلائی کر کے اپنے جو گھر کا گزر بسر کر سکیں, لیکن ان سے پوچھنے پہ پتہ چلا ہے کہ ان کو سلائی نہیں آتی. تو ہم نے پوچھا ہے کہ سلائی کے علاوہ اور کیا کام ہے جو آپ کر سکتی ہیں, تو انہوں نے بتایا ہے کہ ایک گھر اس میں مجھے ایک ٹاک شاپ بنا دی جائے, مطلب جس میں ارد گرد ان کے بستیاں ہیں, کافی لوگ رہتے ہیں, تاکہ میں اس سے اپنے گھر کا گزارا کر سکوں. تو ابھی تو فی الحال ہم ان کو نہیں ایسا کچھ کر کے دے سکتے, لیکن کچھ پیسے ہیں جو ہم ان کو دیں گے. یہ 15,000 روپیہ ہے, اس سے یہ اپنے گھر کی کچھ حالات جو ہے بہتر کر سکیں. یہ جو ہے معروف تبریز ویلفیئر ٹرسٹ نے آپ کے لیے بھیجے ہیں. شکریہ, مہربانی, اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت دے. جنہوں نے میری مدد کی ہے, جنہوں نے آپ نے ان تک پہنچائی ہے یہ خبر, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اجر دے. اللہ تعالیٰ ان کو ہر مقصد میں کامیابی دے, ہر تکلیف سے دور رکھے, ہر پریشانی سے اللہ تعالیٰ ان کو دور رکھے. اور جو انہوں نے اتنی ہماری مدد کیا, آج کل کے دور میں تو کوئی کسی کو 1,000 روپیہ نہیں دے سکتا, آپ نے اتنے پیسے انہوں نے بھیجے ہیں, انہوں نے اتنی مدد کی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ہر مصیبت سے دور رکھے, ہر پریشانی سے دور رکھے, کسی کا محتاج نہ کرے. اللہ تعالیٰ تندرستی دے. آمین آمین. دیکھیے ماشاءاللہ کتنی دعائیں دے رہی ہیں. اللہ تعالیٰ تبریز ویلفیئر ٹرسٹ کو
ढेरों ढेरों तरक्कियां दे और उनको पूरे पाकिस्तान में, मैं कहती हूँ पूरी दुनिया में उनको इतनी तरक्की दे कि हर गरीब की मदद हो सके, हर घर जिसका घर में रोज़ सालन नहीं बनता, जिनके घर में रोज़ खाना नहीं बनता, उनकी मदद हो सके और हर गरीब घर जी भर के रोटी खा सके। तो इसी के साथ हम आज की वीडियो ख़त्म करते हैं। दोबारा नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।